اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگوں، دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا ہائٹ بڑھانے کے لیے، دعا قد بڑھانے کے لیے۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں، دوستو، جن لوگوں کی ہائٹ چھوٹی رہ گئی، جن لوگوں کی ہائٹ نہیں بڑھتی، انشاءاللہ آپ کو اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ کی ہائٹ میں بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس دعا کو آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ یا فتح، 70 مرتبہ یا فتح، جی ہاں، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص، جی ہاں، اور پھر آپ نے اس کے بعد پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو نفع ہوگا، یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔